नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहज़ीब टीवी पर आप सबका इस्तक़बाल है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम मशअल-ए-राह रमज़ान स्पेशल के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन, मशहूर मारूफ आलिम दीन और आप सबके हर दिल अज़ीज़ जनाब मुफ्ती मोहम्मद तौहीद क़ासमी साहब स्टूडियो में रौनक अफरोज़ हैं। आइए खुश आमदीद कहते हैं। पुरतपा खैर मक़दम मुफ्ती साहब, इस्तक़बाल है आपका। जज़ाकल्लाहु खैरन जज़ा फिद्दार। जी नाज़रीन, तो इससे पहले कि अपने प्रोग्राम में गुफ्तगू का आगाज़ करें, आइए एक नज़र डालते हैं हमदर्द के प्रोडक्ट्स पर। माकूलात और मशरूबात की एक वसी रेंज है। सबसे पहले आपको हम दिखा रहे हैं हमदर्द का कच्ची घानी मस्टर्ड ऑयल। 5 लीटर के जार में खाना पकाने के लिए बेहतरीन खालिस सरसों का तेल है ये, और 5 लीटर के जार में है। साथ साथ आप देख सकते हैं ज़ाफ़रान का पाउडर भी वहाँ मौजूद है। ज़ाफ़रान है, ज़ाफ़रान के साथ हींग पाउडर है, और साथ में कुछ मसाले जात हैं। मसालों की तरफ भी हम आएंगे, लेकिन जहाँ 5 लीटर का कंटेनर है उसी तरह 1 लीटर की बॉटल भी है कि वो लोग जिनके अखराजात कम हैं या जो तलबा जो है वो घरों में कुछ बनाना चाहते हैं या अपनी ज़रूरत के एतबार से कोई थोड़ी मकदार में लेना चाह रहा है, तो उसके लिए 1 लीटर का मस्टर्ड ऑयल का जार भी मौजूद, ये बॉटल भी मौजूद है। साथ साथ हमदर्द के जो खालिस मसाले हैं इनका तो कहना ही क्या है नाज़रीन। बहुत ही उम्दा किस्म के बेहतरीन मसालों के ये पैकेट्स हैं, और इनमें हर जो मसाला है वो अपनी ज़रूरत के एतबार से आप इसका इंतखाब कर सकते हैं। अगर आपको क़ोरमा बनाना है तो क़ोरमा मसाला भी मौजूद है। बिरयानी के लिए, बिरयानी अगर आप सादा बना रहे हैं तो वो भी है, और अगर हैदराबादी बिरयानी बना रहे तो हैदराबादी बिरयानी मसाला भी मौजूद है। निहारी के शौकीन लोग निहारी मसाला ले सकते हैं। किचन किंग मसाला, ये मिक्स पाउडर मसाला है। चिकन मसाला के साथ मीट मसाला भी आप देख सकते हैं। हलीम मसाला और साथ साथ टिक्का मसाला। तो वो लोग जो रेस्टोरेंट वगैरह चलाते हैं, जिनके खाने वगैरह का कारोबार है, पकवान तैयार करते हैं, तो उनके लिए भी ये बेहतरीन ऑप्शन है कि कम वक्त में और बहुत ज़्यादा मेहनत किए बगैर उनको ये तमाम चीज़ें बेहतरीन पैकिंग में और उम्दा खुशबू के साथ मौजूद है ये मसालों की सूरत में। अब आते हैं हम माकूलात के साथ साथ कुछ मिठास की बात हो जाए। सेवियाँ न सिर्फ ये कि रमज़ान में इस्तेमाल होती हैं बल्कि ईद में भी मुख्तलिफ़ तरीक़ों से यहाँ शीर बनती है, शीर खुरमा तैयार होता है, सेवियाँ बनती हैं, क़वामी सेवइयाँ होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उनमें सेवियों का बड़ा अहम रोल रहता है। अब हम अगर खुश्क मसालों की बात करें, साबित मसालों की बात करें, तो यहाँ पर सौंफ और दारचीनी साबुत, ये दोनों मौजूद हैं, और ये बड़े खूबसूरत छोटे छोटे पैकेट हैं जिनमें कि ये पैक किए गए हैं। मशरूबात की तरफ आते हैं नाज़रीन। गर्मी का मौसम आहिस्ता आहिस्ता अपने पंख फैला रहा है, कदम आगे बढ़ा रहा है, तो ऐसे में हम देखते हैं कि प्यास की शिद्दत होती है, और रोज़ों में तो ख़ास तौर पर जो है वो बहुत से लोगों के मुंह में छाले हो जाते हैं, पेट में गर्मी की शिकायत होती है। तो ऐसे में नारियल पानी ये बड़ी मुफीद चीज़ है, इसमें बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, तो हमदर्द का नारियल पानी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटी सी बॉटल है, आप अपने बैग में भी, हैंड बैग में रखना चाहें, बच्चों को टिफ़िन में देना चाहें तो भी आप दे सकते हैं। साथ साथ आप हमदर्द का रूह अफ़ज़ा देख सकते हैं। हमदर्द के रूह अफ़ज़ा के साथ जो है यहाँ पर ऑरेंज स्क्वैश मौजूद है। ग्लूकोज़ डी, ये भी एक अमृत है, अमृत से कम नहीं है कि ये ठंडक का एहसास दिलाता है, तपती झुलसती गर्मी में सुकून और फरहत पहुँचाता है हमें। शहद इम्यूनिटी बूस्टर है, इम्यूनिटी बढ़ाता है, दूध के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और कई तरीक़ों से आप बच्चों को टिफ़िन में भी ब्रेड पर लगा कर दे सकते हैं। साथ साथ ऑलिव ऑयल यानी जैतून का तेल, ये अमराज़ क़ल्ब हो, कोलेस्ट्रॉल की ज़्यादती हो, ओबेसिटी हो, तो ऐसे में वो लोग मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल या दूसरे रिफ़ाइंड तेलों का इस्तेमाल ना करके ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं कि ये सेहत के लिए बड़ी उम्दा चीज़ है। आप उसके बाद देख सकते हैं लेमन स्क्वैश है, और उसके साथ साथ जो है वो शरबत संदल भी मौजूद है। तो गर्मियों के लिए पूरा एक रेंज है। अब पसंद अपनी अपनी, मिजाज अपना अपना, इख्तियार अपना अपना, और उसके बाद जो है वो रमज़ान मुबारक में आप मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मशरूबात तैयार करके न सिर्फ ये कि अपने घर वालों का बल्कि जो आप मेहमान आते हैं उनका भी दिल जीत सकते हैं। आइए प्रोग्राम के सिलसिले को आगे ले चलते हो। जैसा कि आप जानते हैं रमज़ान क्विज़ भी मौजूद होता है, तो उसके लिए तैयार रहिएगा। सवाल हमारे पास मौजूद है। मुफ्ती साहब से हम दरियाफ़त कर लेते हैं कि मुफ्ती साहब, अब हम ये देखते हैं कि पहला अशरा तकरीबन आज 7वां रोज़ा हो चुका है, और अल्लाह का करम देखिए, कहते हैं कि जब बंदा अल्लाह की राह में निकलता है तो फिर अल्लाह की रहमतें भी जो है वो उसकी तरफ बड़ी तेज़ी से कदम बढ़ाती हैं। इस मरतबा प्यास की शिद्दत उस तरह की नहीं है जैसे कि अमूमन गर्मियों में रोज़ा आता था। आने वाले दिनों में हम देखते हैं कि ये आने वाले दिनों में सर्दियों में आने लगेगा आहिस्ता आहिस्ता। लेकिन अल्लाह ताला के लिए बंदा जब
ارادہ کرتا ہے تو کیا گرمی اور کیا سردی. بے شک. مقصد تو ہوتا ہے تقویٰ کا حصول، مقصد تو ہوتا ہے رب کو خوش رکھنا، اس کی رضا حاصل کرنا. لیکن افطار کے بعد جو باہر مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں، جو کھانے پینے کی دکانوں پہ لوگ ٹوٹے پڑتے ہیں، تو کبھی کبھی یہ محسوس ہوتا ہے کہ رمضان صرف کیا لذت کام و دہن کا نام ہے کہ پہلے وہ افطار کے ساتھ انصاف کرتے ہیں اور اس کے بعد جب اور ان کو حل من مزید کی طلب ہوتی ہے تو بڑے بڑے ریسٹورنٹ وغیرہ کی طرف یا ہوٹلوں کی طرف، اور وہی ساری چیزیں جس کی وجہ سے کہا کہ بھیا ایک مہینے تو کم سے کم اپنے معدے کو آرام دو. لیکن یہاں آرام تو حرام ہے. صرف ٹائم چینج ہوتا ہے، باقی عام دنوں سے زیادہ کھایا پیا جاتا ہے رمضان میں. بالکل. جو ہمارا مزاج بن گیا، حالانکہ مقصد یہ نہیں تھا. اگرچہ یہ ناجائز یا حرام نہیں ہے لیکن تقویٰ کے خلاف ہے. تقویٰ تو یہی ہے کہ لمٹ میں ایک مختصر محدود طریقے پر افطار میں معاملہ کیا جائے، اور اسی طریقے سے سحری میں بھی ہلکا پھلکا ہو، تاکہ کچھ بھوک لگے، کچھ پیاس لگے، اور ان غریبوں کا، ان ضرورت مندوں کا، ان پریشان حالوں کا، ان یتیموں کا، ان بے سہاروں کا ہمیں احساس ہو کہ وہ کس طریقے کی زندگی گزارتے ہیں، ان کا رہنا سہنا کیسا ہے، وہ کس طریقے سے پورا دن گزارتے ہیں، کئی دن کے فاقے وہ کیسے گزارتے ہیں. فی الحال اگر ہم فلسطین پر نظر ڈالیں، ان لوگوں کو حالات کو دیکھیں، ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ وہ کس طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں، جہاں خوراک کی کمی ہے، پانی کی کمی ہے، دیگر چیزوں کی کمی ہے. تو ان لوگوں کا احساس ہمارے اندر پیدا ہو، ہمارے اندر اجاگر ہو، اسی لیے یہ روزہ ہمیں دیا گیا تھا. اور جب ہم دیکھتے ہیں اپنے مارکیٹ کو، اپنے حالات کو، تو معاملہ لگتا ہے کہ ہم تو رمضان المبارک میں غیر دنوں سے زیادہ کھانا پینا اور اسی طریقے سے وہ سب کچھ کرتے ہیں. بس صرف یہ ہے کہ ٹائمنگ چینج ہو جاتی ہے. جو ہم دن میں کرتے ہیں وہ رات میں ہم ان تمام چیزوں پر آ جاتے ہیں، بلکہ اس سے کئی گنا زیادہ ہم وہ کرتے ہیں. تو خدارا کم از کم اپنے حال پر رحم کیجیے. کتنے لوگوں کو تو ہم نے دیکھا کہ اسی چکر میں بیمار پڑ جاتے ہیں، کہیں بدہضمی کا شکار ہو جاتے ہیں، کہیں دیگر پریشانیوں کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں، پھر جو ہے روزے بھی چلے جاتے ہیں، اور عبادتیں تو اکثر کم ہو ہی جاتی ہیں. یہ پہلے عشرے کے اندر تھوڑا جوش رہتا، جب کھانا پینا زیادہ ہوتا ہے تو پھر آخر میں آ کر کے وہ سب کچھ فوت ہوتا چلا جاتا ہے. اس لیے ایک لمٹ میں کام کریں، اور اللہ کو راضی کرنا مقصد ہو، تقویٰ مقصد ہو، اسی اعتبار سے ہم روزے کو رکھیں تو انشاءاللہ تعالی پھر ہمیں دنیا میں بھی اس کا انعام ملے گا، اور آخرت میں تو پھر اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی اور اللہ تبارک و تعالی سے بدلہ ہمیں ملے گا انشاءاللہ تعالی. دردانہ صاحبہ، کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسا ہے، مجھے اپنے روزے کا فدیہ دینا ہے. میرے گھر میں جو لڑکی کام کرتی ہے وہ غریب ہے، اس کے 2 بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، اور اس کے باپ کی بیمار ہے، ماں کی خدمت کیا ہوا تو مر گئی ہے، باپ بیمار ہے، اس کی خدمت، تو اس کو ہم دے سکتے ہیں پیسہ؟ ٹھیک، اس کے شوہر نے اسے چھوڑ دیا ہے. ٹھیک ہے. آپ یہ بتائیے کہ آپ روزے کا فدیہ جو دینا چاہتی ہیں، روزہ رکھنے کی طاقت آئندہ بھی امکان نہیں ہے آپ کے؟ نہیں، 80 سال کی ہو گئی ہوں. اچھا اور ٹھیک. بہت بیماریاں ہیں، بہت جی دوائیں جی ہیں. ٹھیک ہے. دیکھیں بہن، دے سکتی ہیں آپ. جو آپ کے یہاں کام کرنے والی ہیں ان کی جو مزدوری یا اجرت آپ نے طے کی ہے اس سے ہٹ کر کے، یہ اجرت میں یا مزدوری میں تو نہیں، لیکن ان کی مزدوری دینے کے ساتھ ساتھ پھر الگ سے اس کو آپ یہ دے سکتی ہیں. جیسا آپ نے بتایا کہ وہ ضرورت مند بھی ہے اور مستحق ہے، تو بالکل آپ دے سکتی ہیں. بلکہ میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ زیادہ ثواب ملے گا آپ کو اس کو دینے میں. مدبر قادری صاحب ہیں بدایوں سے. جی مدبر بھائی، کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی، میرا سوال یہ تھا کہ میں آج کل یہ ویڈیو جو موبائلوں پہ آ رہی ہیں، سعودی عرب کے جو شیخ لوگ، یہ بجے لوگ ہوتے ہیں، یہ اپنے دسترخوان کی جو ویڈیو ڈالتے ہیں، اور جو ان کی جو مرغے مسلم بریانی مطلب اس طرح سے دکھاتے ہیں، اور ایک طرف یہ فلسطین کے جو ہمارے بچے ہیں، ماں بہنیں ہیں، جو پانی اور کی بوند اور یہ کھانے کے لیے ترس رہی ہیں. تو ان لوگوں کو اس چیز کا احساس نہیں ہے کہ ان کا ذہنیت بالکل مر چکی ہے کہ اس جگہ رہنے کے بعد بھی انہیں اللہ نے ان کے دل سے خوف نکال دیا ہے. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ بس میں یہ جاننا چاہتا ہوں. بس دیکھیے، ان تمام چیزوں میں یہی ہے کہ دنیا کی محبت اور آخرت سے غفلت، یہی چیز ہمیں نظر آتی ہے. آج جتنی بھی حکومتیں ہیں، مسلم حکومتیں یا جو اس طرح کے لوگ ہیں، ان تمام کو صرف دنیا کی طلب بڑھتی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے آخرت کی فکر ختم ہوتی جا رہی ہے. تو ان لوگوں کا احساس بھی ختم ہوتا جا رہا ہے. بس یہی بات ہے، اور کیا ہے.
مسکان کیا سوال ہے آپ کا؟ مسکان صاحبہ جی جی فرمائیے کیا سوال ہے؟ وعلیکم السلام. میرا یہ سوال ہے، میرا بڑا بھائی ہے. ہلو. جی. تو اس کا ہے نا کام پہ جاتا تو ہے وہ، پر اس کا ہے نا پیسے وغیرہ نہیں آتے ہیں، اور نہ گھر والوں کی بات سنتا وہ، اور امی کا بات نہیں سنتا اور باہر والے کی بات سنتا ہے وہ. کوئی دعا یہ بتاؤ. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین. ہر نماز میں یا نماز کے بعد 11 مرتبہ اس کو پڑھا کریں. اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. باقی سورہ اخلاص پڑھ کر اللہ سے دعا کریں، اللہ زیادہ بہتر کرے گا انشاءاللہ. ارمان ہماری آواز آپ کو مل رہی ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم جی السلام. ارمان بھائی کیا سوال ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ ہماری اہلیہ کو رقم آنے کی تھی تو آنے میں دیری ہو گئی، تو انہوں نے منت کر لی تھی کہ اگر جلد سے جلد اللہ کے فضل و کرم سے آ گئی تو میں تھوڑا بہت ضیافت کھلا دوں گی بول کے نیت کر لیا تھا. بعد میں مشورہ دیا کہ کھلانے سے بہتر ہے مستحق ضرورت مندوں کو رمضان میں اس کی رقم ادا کر دو تو اس کا صلہ مل جائے گا. اگر سے بولا بس مفتی صاحب سے اس کا جواب طلب کرنا تھا. اسی سے تو وہ آ گئی رقم؟ ہاں رقم آ گئی حضرت. ٹھیک. ہاں مقصد وہی ہے تو دونوں کام میں سے کچھ بھی کر سکتے ہیں. چاہیں تو انہیں نقدی کی شکل میں دے سکتے ہیں یا راشن کی شکل میں دے سکتے ہیں یا بنا کر کھلانا چاہیں تو بنا کر بھی کھلا سکتے ہیں. لیکن جو آپ نے مشورہ دیا یہ زیادہ بہتر ہے، اس لیے کہ غریب کو جب پیسہ دیا جاتا ہے یا اس طرح کا سامان دیا جاتا ہے تو وہ اپنی ضرورت زیادہ اچھے سے پوری کر لیتا ہے اور منت اس میں پوری ہو جائے گی، کوئی دقت کی بات نہیں ہے. البتہ ہاں یہ ضرور ہے کہ جیسے یہ نیت کی تھی کہ میں بنا کر کے کھلاؤں گی تو اس اعتبار سے یہ دیکھ لیں کہ ایک آدمی کم سے کم ایک پیٹ بھر کر کے کتنے پیسے میں کھاتا ہے، اتنے پیسے کے حساب سے جتنے آدمیوں کی نیت کی تھی اتنا ادا کر دیں. جی فرزانہ خاتون جی بتائیں. فرزانہ صاحبہ کیا سوال ہے آپ کا؟ فرزانہ صاحبہ میں سن پا رہی ہیں؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مفتی صاحب کو اور آپ کو رمضان المبارک بہت بہت مبارک ہو. آمین. مفتی صاحب سے میری 2 سوال ہے. ایک سوال میری آپ سے بھی ہے. جی مفتی صاحب سے میری یہ سوال ہے، مفتی صاحب میرے لیے نا دعا کیجیے گا زیادہ سے زیادہ. ہم اللہ کا فضل ہے پہلے سے تو بہتر ہوں لیکن ہمارا روزہ جا رہا ہے مفتی صاحب. ہمیں اس بات کا بہت درد ہے، ہمیں صبر نہیں ملتا اسی خاطر. اور روزہ کیوں جا رہا ہے؟ مفتی صاحب ہم بہت بیمار ہو گئے تھے، قریب 1.5 ہفتہ ہو رہا ہے، آج 11 دن ہوا. ٹھیک. ہاں. اور دوسرا سوال یہ ہے مفتی صاحب کہ تو نماز تو پڑھتی ہوں اللہ کا شکر ہے، باقی مفتی صاحب ابھی درود شریف کثرت سے پڑھوں یا آیت الکرسی کیا ذکر کرتی رہوں؟ جتنا ہو سکتا ہے جب قرآن کریم لے کے بیٹھتی ہوں مفتی صاحب تو سر میں دکھنے لگ جاتا اور گلا بھی دکھتا ہے، پھر بھی پانی بھی پی لیتی ہوں، اس کے بعد پھر سے پڑھنا شروع پڑھتی ہوں. اللہ کا شکر ہے. اور آپ سے میری یہ سوال ہے، دیکھیے نا جی پہلے سے تو بہتر ہے اللہ کا کرم ہے، لیکن آپ حکیم صاحب کا آپ پتہ نہیں کیے تھے یا کیے تھے یہ بھی مجھے بتا دیجیے. حکیم صاحب سے رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے، حکیم صاحب سے رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے، لیکن آپ کو ہم ایک دوسرا طریقہ یہ بتا دیتے ہیں کہ آپ جو ہمارا ہیلپ لائن نمبر ہے حکیم صاحب کے شو میں نیچے نمبرز آتے ہیں، اس نمبر پر آپ رابطہ کر لیں. وہاں جو ڈاکٹرز موجود ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو بہترین مشورہ دیں گے، تو آپ ایک بار وہ کوشش کر کے دیکھ لیں. جی بتائیے. جی ایک میری بات سن لیجیے. آپ نا جیسے وہ تو بالکل آرام ہے اللہ کا شکر ہے، ایسا پھر نہیں ہوا، 3 دن کے بعد ایسا دوبارہ نہیں ہوا پھر. لیکن یہ اب نا جیسے اوپر سے لگ رہا سر دبرا اور گلا بھی لگ رہا دبرا، اس کے بعد جو ہے گلا گھٹنے لگ جاتا ہے، گھبراہٹ بہت زیادہ کسی ٹائم، جیسے دن میں 2 بار 3 بار ایسا گھبراہٹ آتا ہے کہ ہم بہت بے حالت ہو جاتے ہیں، جیسے آپ سوچتے ہیں کہ اب پتہ نہیں کیا ہوگا نہیں ہوگا. پھر اس کے بعد جو دوائی ڈاکٹر دیے وہ لیتے ہیں، اس کے بعد اپنا جتنا کلمہ ہوتا ہے اتنا پڑھتے ہیں. اللہ چاہتا تو پھر آرام لگتا ہے 10 سے 15 منٹ میں، بالکل گلا دبنے لگ جاتا ہے، جیسے گلا گھٹنے لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھیے. اللہ تعالیٰ نے کسی بھی انسان کو جو ہے نا اس کی طاقت سے زیادہ کا مکلف نہیں بنایا،
تو اپنے اوپر بوجھ مت ڈالیے، جتنا آپ سے ہو سکے اتنی دیر عبادت کریں. ہاں کبھی کبھی تو انسان ہے کہ زبان نہ بھی ہلے تو بھی عبادت ہو رہی ہوتی، کیونکہ دل جو ہے وہ عبادت کرتا ہے، دل جو ہے وہ ورد اور اذکار میں مصروف ہوتا ہے. تو کوشش کریں کہ اپنے آپ کو زیادہ نہ تھکائیں، تھوڑا تھوڑا کر کے پھر مقدار بڑھائیں، انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی. جی مفتی صاحب، روزہ نہیں رکھ پا رہی ہیں، تکلیف ان کو دیکھیں اس میں افسوس کی ضرورت نہیں ہے. جب اللہ نے رعایت دی ہے، اللہ نے ڈھیل دی ہے، تو پھر ہمیں اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. بیمار کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رخصت دی ہے اور واضح طور پر فرمایا فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، کہ اگر تم میں سے کوئی مریض ہے یا مسافر ہے تو وہ دوسرے دنوں میں شمار کر لے، یعنی یہ روزے بعد میں رکھ لے. تو جب اللہ نے رخصت دے دی تو اب زیادہ ٹینشن نہ لیں. ہاں احساس تو ایک فطری بات ہے کہ بھائی رمضان کا جو ایک ماحول ہوتا ہے، رمضان کے روزے رکھنے کا جو ایک الگ مزہ ہوتا ہے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن بہرحال اس میں زیادہ افسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ بیماری کو جانتا ہے، بیمار کو جانتا ہے، تو بعد میں بھی اجر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. باقی جو آپ نے کہا تو قرآن کریم کی تلاوت آپ کرتی ہیں ماشاءاللہ، جتنا ذکر و اذکار ہو رہا ہے کر رہا ہے، بس کافی ہے. اپنی سہولت سے کرتی رہیں، اللہ اجر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. مسکان آپ بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ ہلو جی مسکان، کیا سوال ہے؟ میرا یہ سوال ہے، میرے ممی کے ہے نا شوگر ڈائبٹیز ہے. ڈائبٹیز میں کوئی ہے نا کیا کہتے ہیں وہ نہیں آتی، سودان میں آتا، دوائی لیتے لیتے بہت وہ رہتا ہے. اور سر میری بہن ہے، اس کے سر میں درد رہتا ہے، وہ صحیح نہیں ہوتا، صبح شام رہتا ہے. اور ہمارے گھر میں ہم 5 بہن بھائی ہیں، جو ہے نا رشتے آتے ہیں پر آ کے واپس چل جاتے ہو. ٹھیک ہے مسکان، آپ کے تینوں اور ہے سوال. نا کیا کہتے ہیں میرے 4 بھائی ہیں، اس میں سے 2 بھائیوں کی ہے نا کیا کہتے ہیں کام لگتا ہے، 2 کا نہیں لگتا. اللہ کرم کا معاملہ کرے گا. جی مفتی صاحب. بھائیوں سے کہیں نماز کی پابندی رکھیں، استغفار کی کثرت کریں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، جو بھی استغفار یاد ہو زیادہ سے زیادہ پڑھیں. بہنوں سے کہیں جن کے رشتے کا مسئلہ ہے سورہ رحمان روزانہ 3 مرتبہ تلاوت کیا کریں. نماز کی پابندی رکھیں. اللہ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ رکاوٹوں کو دور فرما دیں گے، رشتوں کو آسان فرما دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. والدہ کو شوگر ہے اور بہن کے سر میں درد. دیکھیں شوگر کے لیے ویسے تو اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے رہیں اور دوا بھی کرتے رہیں، دوا میں کوتاہی نہ کریں. اسی کے ساتھ ساتھ 15ویں پارے کی ایک آیت ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا، صبح شام 41 مرتبہ پڑھ کر کے کسی چیز پر دم کر کے پی لیا کریں. اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالی. سر درد جہاں پر رہتا ہے وہاں پر سیدھا ہاتھ رکھ کر 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 7 مرتبہ اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر، اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ. جی شمشاد صاحبہ آپ بتائیے آپ کا کیا سوال ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صاحب میرا نواسا 9 سال کا ہے، جی وہ بہت بیمار ہے، 1 سال سے بیمار ہے، 1 سال سے بیمار ہے. وہ ہم لوگ ڈاکٹر کو حکیم کو سب بتا دیے مگر علاج نہیں ہو رہا ہے. بیماری کیا ہے؟ ڈاکٹر بول رہے ہمارے کو معلوم نہیں، پتا نہیں، ہمارے کو سمجھ میں نہیں آ رہی بیماری بول کے. ہم لوگ حکیم صاحب ڈاکٹر کو سب بتا ڈالے مگر نہیں علاج ہو رہا ہے. اسے دعا کرے عفران اس کا نام بول کے. ٹھیک. جی مفتی صاحب. سورہ فاتحہ 11 مرتبہ، آیت الکرسی 3 مرتبہ، سورہ فلق سورہ ناس 7 مرتبہ، اول آخر درود شریف 7 مرتبہ یہ پڑھ کر کے پانی پر دم کر کے روزانہ اس کو پلائیں. تیل پر دم کر کے اس کی مالش کریں روزانہ پورے بدن کی. آپ چند دن کریں انشاءاللہ تعالی. مجھے امید ہے کہ حالت سدھار میں آئے گی اور اللہ افاقہ دے گا انشاءاللہ تعالی. عتیق احمد صاحب بتائیں کیا سوال ہے عتیق بھائی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب سے 2 سوال ہیں میرے. جی پہلا سوال تو یہ ہے کہ مفتی صاحب نے سے ہم نے کل سوال پوچھا تھا کہ جیسے شادی بیاہ تقریب وغیرہ ہوتی ہے تو ہم لوگ اس سے تقریب سے پہلے 2 دن ہمارا مدرسہ ہے وہاں بچوں کو کھانا وغیرہ کھلا دیتے ہیں. تو مفتی صاحب نے کہا کہ جو ہے ان بچوں کو وہی کھانا یہاں بلا کے کھلائیے جہاں آپ کی تقریب ہے. تو مفتی صاحب اس میں کیا جیسے بچے ہیں یا اور غریب غربا ہیں مان لیجیے، تو ان لوگوں کو کھانا کھلانے کے لیے وہی کھانا کھلانا اسی تقریب میں الگ ان کا انتظام کر دیں تو یہ ٹھیک رہے گا؟ کیونکہ گھلنا ملنا ذرا آپس میں وہ دقت رہے گا کہ وہ دوسرے طرف لوگ ہوں گے.
اور یہ اس طرح کے لوگ ہوں گے تو ان کو وہی کھانا الگ باقاعدہ بیٹھا کے کھلا دیا جائے تو یہ طریقہ ٹھیک رہے گا. اور دوسرا سوال مفتی صاحب یہ ہے کہ ایک زمین ہم خرید رہے ہیں اور ہمارے رشتے داروں کی زمین ہے, تو وہ جو صاحب بیچ رہے ہیں انہوں نے اپنی جائیداد جو والدین سے ملی تھی اس میں اسے بہنوں کو کوئی حصہ نہیں دیا ہے, اور اس زمین میں بہنوں کا حصہ ہے, تو اب وہ بہنیں تو بیچاری نہیں مانگتی ہیں جبکہ ضرورت مند ہیں وہ, تو ہم کیا اس میں کریں؟ ہم مطلب اس کو یہ خود پیسہ مانگ رہے ہیں کہ ہمیں دے دیجیے, ہم آپ کو رجسٹر کر دیں, تو اس میں کیا ہمارے پر کیا فرض ہے؟ ہم ان سے رجسٹری کریں جانتے ہوئے کہ ہم بہنوں کا حق نہیں دے رہے ہیں, تو ہم اس کو ان سے خرید لیں یا بہنوں کو انوالو کریں؟ بہنوں کو انوالو کرنے میں دقت یہ ہے کہ شاید یہ کہیں کہ ہم بیچیں گے نہیں آپ کو ہم, تو یہ ایک مسئلہ مفتی صاحب ہے. اور تیسرا مسئلہ سوال یہ ہے کہ ہماری بیٹی جو ہے مفتی صاحب دلی میں شادی ہوئی ہے اس کی, ہم رہنے والے ہیں لکھنؤ کے, تو مفتی صاحب لکھنؤ میں جو رہنے والا ہے اس کا کہیں دل نہیں لگتا ہے دنیا میں علاوہ لکھنؤ کے, اور وہ بیٹی ہمارے پیچھے پڑی ہے کہ یہیں آ کے رہیے 6 مہینے اور 6 مہینہ لکھنؤ 6 مہینہ لکھنؤ, تو اس میں مفتی صاحب کیا کریں؟ ہمارا دل نہیں چاہتا ہے لکھنؤ چھوڑنے کا اور وہ بہت زیادہ محبت میں پیچھے پڑی ہے کہ ہمارے رہیے آ کے, بتائیں ہم کیا کریں؟ اور اس میں ایک شعر ہے مفتی صاحب کہ لکھنؤ ہم پہ فضا ہم فضائے لکھنؤ, زمانے میں کیا ہے طاقت ہم سے چھڑائے لکھنؤ. ذرا اس کے بارے میں بتائیں. بہت بہت شکریہ. بہت خوبصورت, بہت خوب, بہت خوب عتیق بھائی. جی مفتی صاحب. اصل میں عتیق بھائی بات یوں ہے کہ آدمی کا جو وطن ہوتا ہے نا اس سے محبت ہوتی ہے, فطری طور پر لگاؤ ہوتا ہے. یہ لکھنؤ کی بات نہیں ہے, کوئی بھی علاقہ ہو, آپ چاہے چھوٹے سے دیہات کے رہنے والے ہوں, چاہے آپ کسی بھی خطے کے رہنے والے ہوں, کسی بھی علاقے کے رہنے والے ہوں, بات یہ ہے کہ جہاں آدمی کا وطن اصلی ہوتا ہے اس سے ایک لگاؤ فطری طور پر ہوتا ہے اور چھوڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو بہرحال آپ کے لیے آپ کے ساتھ بھی وہی مسئلہ ہے. اب بیٹی کا معاملہ ہے, بیٹی کا دل رکھنا ہے, تو 6 مہینے رہنا تو شاید میرے خیال میں آپ کے لیے مشکل ہوگا, لیکن یہ ہے کہ کچھ دن آپ رہ کر کے دیکھ لیں اگر حالات سازگار ہوں. دلی کے بارے میں آپ نے لکھنؤ کے بارے میں شعر سنایا, دلی کے بارے میں بھی ہے کہ دل دلی سے کیوں کر جدا ہو جبکہ دل دلی کا جزء اولی ہے, تو یہ تو آپ کو ہر جگہ کے لیے مل جائے گا. بہرحال اگر تھوڑے بہت دن رہ کر کے دیکھ لیں باقی جیسے حالات ہوں گے. اور آئیے ایک بار پھر آپ کو روبرو کراتے ہیں ہمدرد کے ان تمام پروڈکٹ سے جن سے نہ صرف یہ کہ زندگی گلزار ہوتی ہے بلکہ آپ کے دسترخوان کی رونق دوبالا ہوتی ہے, لوگوں کے دل جیتتے ہیں, تعریف ملتی ہے, واہ واہ ملتی ہے. اور ایک چھوٹی سی گزارش اور بھی ہے, وہ گزارش ہم پروگرام کے بعد اس کے ایڈ کی بات کریں گے. آئیے پہلے ہم آپ کو دکھاتے ہیں ہمدرد کے تمام مصنوعات کے بارے میں. ہمدرد کا یہ 5 لیٹر کا کنٹینر ہے جس میں ہمدرد کچی گھانی مسٹرڈ آئل موجود ہے. بڑی فیملیز جو ہیں ان کا چھوٹے سے ایک بوٹل سے گزارا نہیں ہوتا, تو ہم نے دیکھا ہے کہ ماشاءاللہ جہاں جوائنٹ فیملی ہے وہاں اس طرح کے کئی کنٹینرز آتے ہیں, اور رمضان میں تو ماشاءاللہ تیل کی کھپت جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے, اس کا استعمال زیادہ ہوتا ہے, اس لیے لوگ اسٹاک کر لیتے ہیں. تو 5 لیٹر کا یہ کنٹینر ہے کچی گھانی مسٹرڈ آئل کا. اسی طرح ہمدرد خالص زعفران بھی آپ دیکھ رہے ہیں. زعفران جو ہے یہ بہت سے کھانوں میں, مشروبات وغیرہ میں استعمال ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو ڈیزرٹس ہوتی ہیں, سویٹ ڈشز ہوتی ہیں, ان میں بھی زعفران کا استعمال کیا جاتا ہے. ہینگ پاؤڈر یہ ہاضمے کے لیے بڑی مفید چیز ہے. اب ہمدرد کے ہم خالص مسالہ جات کا رخ کر رہے ہیں, اور یہ مسالہ جات صرف اس اعتبار سے بڑے منفرد اور نایاب ہیں کہ ان کا جو ذائقہ ہے یہ بہت اچھا ہے, اور ذائقے کے ساتھ ساتھ ان کے جو پیکنگ ہیں, جو پیکٹ ہیں, ان کے ڈبوں پر آپ دیکھیں گے کہ طریقہ استعمال بھی موجود ہے. اگر آپ قورمہ بنانا چاہ رہے ہیں تو پوری ترکیب موجود ہے انگریڈینٹس کے ساتھ کہ کیا کیا چیزیں چاہیے اور پھر کس طرح سے آپ ان کو تیار کریں. تو قورمہ مسالہ, بریانی مسالہ, نہاری مسالہ, حیدرآبادی بریانی مسالہ, کچن کنگ مسالہ, یہ مکسڈ مسالہ پاؤڈر ہے, چکن مسالہ, میٹ مسالہ, حلیم مسالہ اور ٹکا مسالہ. ٹکا تو رمضان المبارک میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ ہی استعمال ہوتا ہے, نہ صرف یہ کہ گھروں میں بھی لوگ بناتے ہیں اور دکانوں میں, ریسٹورنٹس وغیرہ میں یہ اویلیبل ہوتا ہے. افطار میں ایک چھوٹا سا یہ آئٹم ٹکے کا بھی رہتا ہے. ہمدرد کے گلوکوز کی طرف اب ہم آ رہے ہیں ناظرین. گرمیوں کا یہ بڑا خاص اور منفرد پروڈکٹ ہے, اور انسٹنٹ انرجی کے لیے تھکے ہوئے جسم کو دوبارہ چاق و چوبند کرنے کے لیے گلوکوز کا بڑا اہم رول ہے. تو اگر گرمی میں آپ تھکاوٹ محسوس کر رہے ہیں تو 1 گلاس ٹھنڈے پانی میں
ग्लूकोज बना करके आप नोश कर सकते हैं और फिर देखिए कैसे आप दोबारा अपने काम के लिए तैयार हो जाएंगे कमर कस के। हमदर्द कच्ची घानी मस्टर्ड ऑयल 1 लीटर का तो आपने देख ही लिया है। सेवियों के साथ जो अब ग्लूकोज़ की बात आ रही है तो ग्लूकोज़ के बाद हमने देखा कि नारियल पानी भी मौजूद है, हमदर्द का रूह अफ़ज़ा मौजूद है, ऑरेंज स्क्वैश मौजूद है और शहद के साथ साथ ऑलिव ऑयल है, लेमन स्क्वैश है और संदल का ये शरबत जो है ये भी मौजूद है। एक ज़माने में हम देखते हैं नाज़रीन कि संदल का इस्तेमाल किया जाता था बहुत सारी चीज़ों में, लेकिन अब ये मशरूबात की शक्ल में भी आता है और इसका जो इसकी भीनी भीनी खुशबू है ये बड़ी अच्छी, बड़ी मुनफरिद सी होती है। तो हमदर्द के ये तमाम प्रोडक्ट्स आपके सामने मौजूद हैं। और अब आइए हम आपको आज रमज़ान क्विज़ के बारे में भी बता दें। अतीक भाई कहेंगे कि बहुत लंबा इंतज़ार करवा दिया, लेकिन क्या करें अतीक भाई, लोगों को इसका भी इंतज़ार रहता है। तो आइए रमज़ान क्विज़ के बारे में आपको बताते हैं। इसमें आज का जो सवाल है हमारा वो ये है कि कुरान में रोज़े का मकसद क्या बयान किया गया है। 3 ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए है भूखा रहना, ऑप्शन बी है रातों को जागना और ऑप्शन सी है तक़वा हासिल करना। अब एक बार वो लोग जो किसी वजह से सवाल अगर नहीं सुन सके हैं तो उनको हम एक बार फिर रिपीट कर देते हैं कि कुरान में रोज़े का मकसद क्या बयान किया गया है। नंबर 1 है भूखा रहना, नंबर 2 यानी ऑप्शन बी रातों को जागना, ऑप्शन सी तक़वा हासिल करना। नंबर आपको हम बताते चलते हैं जिस पर आपने अपने जवाबात इरसाल करने हैं 928956689993। एक बार फिर सुन लीजिए 9289568993। तो इस पर आप जो है वो अपने जवाबात इरसाल कर सकते हैं। अब अतिया भाई का जो सवाल है वो ज़मीन फ़रोख्त करना चाहते हैं, लेकिन पूरा मसला आपने सुन लिया मुफ्ती साहब, ऐसी सूरत में वो क्या करें? देखिए, मौजूदा शक्ल में जब आपको मालूम ही है कि बहनों का हिस्सा इसके अंदर मौजूद है और ये नाहक है जो उन्होंने कब्ज़ा कर रखा है, फिर वो आप ख़रीदेंगे तो इसमें आप भी शामिल हो जाएंगे। तो इसलिए बिल्कुल ऐसी ज़मीन को ना ख़रीदें, उससे बचें। हाँ, अगर वो बहनों का हिस्सा हो या बेचने में बहन भी शामिल हों, जिनके हिस्से मौजूद हैं वो सब बेचने में शामिल हैं, तो फिर जायज़ है, फिर कोई दिक्कत की बात नहीं है। और पहला क्या था? और उसके अलावा है मदरसे या शादी ब्याह। हाँ, देखिए मैंने ये कहा था ब्याह नहीं है वही खाना ज़रूरी नहीं है, लेकिन वलीमे का खाना वही कहलाएगा जो निकाह के अगले दिन होगा। इसी तरीके से अक़ीक़े का खाना तो वही होगा जो बकरा ज़िबा किया जाएगा या जो जानवर ज़िबा किया जाएगा। तो उसमें जो आपने कहा कि एक तरफ बिठा करके खिला दिया जाए, आप ये भी कर सकते हैं, या बना हुआ खाना आप वहाँ पहुँचा दें मदरसे के अंदर या गरीबों के घरों में पहुँचा दें, तो ये भी दुरुस्त है, इसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसमें मदरसे के बच्चे ज़रूरी नहीं है, जो आसपास के महल्ले में इस तरह के लोग मौजूद हैं उनको शामिल कर लें। और दोनों शक्लें हैं कि आप उनके घरों के अंदर पहुँचा दें, ये भी दुरुस्त है, आप बुला करके खिला दें, ये भी दुरुस्त है। तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसा चाहे कर सकते हैं। अलबत्ता यह है कि वलीमा वही कहलाएगा जो अगले दिन होगा। जी, तो इनके सवालात तो तकरीबन हो गए अतीक भाई, मुकम्मल हो गए, लेकिन दिल अभी जो है अटका हुआ है लखनऊ और दिल्ली के दरमियान। मुफ्ती साहब, हम ये देखते हैं कि बच्चियाँ भी जो है ना वो कितनी प्यारी होती हैं कि कहीं पर भी रहें दिल जो है वो माँ बाप में उनका जो है अटका रहता है। अब एक बड़ा अहम मसला है, अगर इन्होंने अपनी बच्ची की शादी ख़ानदान में की है तो चले हो सकता है कि दामाद जो हैं चूँकि रिश्तेदार भी हैं तो अच्छा लगता है कि वो इज़्ज़त और एहतराम दे रहे हैं, और बल्कि देना चाहिए, क्योंकि लड़की के माँ बाप भी उसी एहतराम और उसी क़द्र व मंजिलत के मुस्तहिक़ है या हक़दार हैं जिस तरह लड़की अपने सास ससुर की इज़्ज़त और ख़िदमत करती है। लेकिन आजकल जो है वो ऐसा मिलता नहीं है मुफ्ती साहब। शायद मुझे लग रहा है कि तन्हाई का ही मामला है, इसीलिए ये रखना चाहती हैं। बाकी तो वही बेहतर जानते हैं क्या मामला है, लेकिन ये तो अपने ऊपर मौक़ूफ़ है कि आदमी कहाँ रहना चाहे। वैसे कहा यही जाता है कि बच्ची के यहाँ बहुत ज़्यादा रहना ये मुनासिब नहीं होता। बिल्कुल, मैं इसी तरफ इशारा करना चाह रही थी मुफ्ती साहब, क्योंकि बड़ा नाजुक ये रिश्ता होता है। बेशक। बहरहाल अल्लाह ताला हमेशा खुश खुर्रम रखे और खुशगवार ज़िंदगी दे। मोइन भाई आपसे मुखातिब हैं जलाल भाई, थोड़ा सा इंतज़ार। जी मोइन भाई। मोइनुद्दीन साहब, हमें सुन पा रहे हैं आप? मोइन भाई, हमारी आवाज़ मिल रही है आपको? मोइन भाई आखिरी मर्तबा दरियाफ्त कर रहे हैं कि अगर हमारी आवाज़ आप तक पहुंच रही है तो खुदारा सवाल बताइए। माजरत ख़्वाह हैं। जी जलाल भाई, आप बताएं आपका सवाल क्या है? जलाल भाई, हमें सुन पा रहे हैं आप?
यस, जलाल भाई हमें सुन पा रहे हैं? दोनों से राब्ता नहीं रहा। बहरहाल जी मुफ्ती साहब, अब आते हैं, हम अपने गुफ्तगू आगाज़ किया था जिस बात से हमने कि खाने पीने के लिए जो है वो लोगों की चाहत जो है वो बढ़ जाती है, नए नए जायके तलाश करते हैं, लेकिन हम देखते हैं रोज़े का मकसद इंसान के नफ्स को कमज़ोर करना है। यहाँ तो नफ्स और कवी हो जाता है तरह तरह के खाने खाने के बाद, तो फिर रोज़े का जिस रूह को हम तलाश करते हैं उस तलाश में तो हम नाकाम रहते हैं। जी, इसमें वाकई ये बात बड़े गौर करने की बात है, सोचने की बात है कि जो मकसद था रोज़े का, नफ्स को कंट्रोल करना और नफ्स को मारना, वो हमारा बस टाइम टेबल तो बदलता है लेकिन वो मकसद कुल्लियतन हासिल नहीं होता। जुज़वी तौर पर भले ही हासिल हो जाए लेकिन कुल्ली तौर पर हासिल नहीं होता। तो इसमें थोड़ा सा गौर करने की बात है, सोचने की बात है, और जो गौर करते हैं फिर वो अपने नफ्स को कंट्रोल करने की कोशिश भी करते हैं। खुद अपने आप में गौर करें, बस सवाल। जी, अमीन साहब क्या सवाल है आपका? समीन, हमें सुन पा रही हैं आप? जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी वालेकुम मैं अस्सलाम। हमारा 3 सवाल, पहला सवाल आज जो सवाल के इसका मैं जवाब दे तकवा हासिल करना चाहिए, तकवा। और दूसरा सवाल ये है कि असर में कितने पहले सुन्नत पढ़े पहले फर्ज पढ़े। और तीसरा सवाल ये है, देखो भूल गए या नहीं आ रहा। असर में पहले फ़र्ज पढ़ें या सुन्नत पढ़ें, ये सवाल था? जी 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 जी। ठीक है, और तरावी कैसे पढ़े पूरा तरीके बता दिए 2 रकात का। ठीक है। और समीन साहिबा, आपने जो जवाब बताया क्विज़ का, वो इस प्रोग्राम में नहीं बताना, वो उस नंबर पे, जो एक नंबर आपको हमने बताया है, उस नंबर पर आपको ये जवाब भेजना है। जी, अब आते हैं हम, असर में फ़र्ज पढ़ें पहले या सुन्नतें पढ़ें? देखिए, असर में तो सुन्नतें पहले हैं, क्योंकि फ़र्ज़ों के बाद तो असर में कोई नफिल है ही नहीं। वैसे भी तो जो अगर सुन्नतें पढ़नी है तो पहले पढ़ेंगे, फ़र्ज़ बाद में पढ़ेंगे। 4 सुन्नत गैर मुअक्कदा हैं असर में, तो वो पहले पढ़ेंगे और फ़र्ज़ बाद में पढ़ेंगे। तरावी कैसे पढ़ें? तरावी कोई अलग तरीक़ा नहीं है पढ़ने का, 2-2 रकात करके जैसे आम नमाज़ें पढ़ते हैं उसी तरीक़े से पढ़नी है। बस ये है कि 2-2 रकात करके 4 रकात पढ़ें, कुछ वक्फ़ा ले लें, थोड़ा सा बैठ जाएं, आराम कर लें, या कुछ तस्बीहात पढ़ लें, या जो दुआ है तरावी की वो पढ़ लें। उसके बाद फिर 2-2 रकात करके 4 रकात पढ़ें, फिर थोड़ा सा वो ले लें, फिर उसके बाद 4 रकात पढ़ें इसी तरीके से 2-2 करके, फिर थोड़ा सा वक्फ़ा ले लें। तो इस तरह करके कुल 20 रकात पढ़नी है और आखिर में वितर पढ़नी है। गौसुन्निसा साहिबा, क्या सवाल है आपका? वालेकुम अस्सलाम। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं चेन्नई से बात कर रही हूँ। जी, सवाल बताइए। मेरे 2 सवाल है। हाँ, पहला सवाल, मेरी बेटी 10 तोला सोना रखी है, ठीक है? हाँ। वो 10 तोले को कितना ज़कात देना है? ठीक है। सोने की कीमत का मालूम है आपके यहाँ क्या है? समझ नहीं आ रहा। आपके यहाँ अभी 1 तोला सोना कितने का आ रहा है? वो मेरे को मालूम नहीं। ठीक। वो मेरी बेटी के दामाद है ना, वो कुछ भी कमाई नहीं करते, उसको किराए घर को भी पैसा देने के बहुत कष्ट है, तो हम कैसा दे सकते? पहला सवाल। दूसरा सवाल, मेरा बेटा कोई जगह पर पैसा डाला था, वो पैसा नहीं आया। उस समय पर उन्हें नियत किया था मेरी माँ को मैं ये हज कर उम्रा कराऊंगा, वो पैसा आया तो, लेकिन अब मेरी तबीयत बहुत ठीक नहीं है, इसलिए मेरा बेटा सोचा मेरी माँ को मैं नियत कर लिया, मैंने भेज दिया उम्रा करने के लिए, ये ठीक है क्या? दूसरा, उसको क्या दुआ, वो पैसा फिर आने के लिए मैं क्या दुआ पढ़ सकती हूँ? ये हजरत मेरा सवाल पूरी तरह पहुंचा? पहला सवाल दोबारा बताइए। पहला सवाल, The person you are speaking with. पहला तो वो 10 तोले सोने वाला था मुफ्ती साहब। नहीं, 10 तोले के बाद इन्होंने कहा कि बेटे ने, जब इनकी तबीयत ख़राब हो गई, वहीं से मुझे समझ में नहीं आया कि फिर बेटे ने क्या किया, किसी और को आपकी जगह भेजने की बात है? नहीं, वो तो समझ में आ गया। वो आ गया, ठीक है। 10 तोले के बाद इन्होंने कुछ कहा था शायद, बहरहाल। हाँ, वो ये कहा था कि दामाद कुछ कमाते नहीं हैं, घर का किराया भी जो है वो पूरी तरह अदा नहीं कर पाती हैं, बहुत परेशानी होती है, तो क्या करें? देखिए, एक बात याद रखिए कि पहली बात तो ये कि 10 तोले सोने की ज़कात आप पहले कीमत मालूम कर लें, जितनी भी कीमत बने, जो भी रेट हो, कुल मिला करके
پھر 2.5% کے حساب سے زکوٰۃ نکال دیں. مثال کے طور پر اگر 5 لاکھ روپے وہ 50,000 روپے تولہ سونا ہے آپ کا, اور یہ 10 تولہ سونا 5 لاکھ روپے کا بن گیا, تو 12,500 روپے زکوٰۃ بنے گی. تو یہ موٹے طور پہ میں نے بتایا, ویسے آپ صحیح ریٹ معلوم کر کے اس کی قیمت نکال لیں اور اس کے حساب سے زکوٰۃ نکال دیں. رہا داماد کا مسئلہ, تو داماد کو سمجھائیں بجھائیں اور اسے آمادہ کریں کہ بھئی اس طرح لاپرواہی سے کام نہیں چلے گا. رہا مسئلہ اگر آپ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے, تو دیکھیے بیٹی کو تو زکوٰۃ نہیں دے سکتے, لیکن داماد اگر واقعی مستحق ہے اور اس کے پاس کچھ نہیں ہے اس طرح کا, تو داماد کو دی جا سکتی ہے. اگر بیوی کے پاس 10 تولے سونا ہے اور وہ اپنی زکوٰۃ اپنے شوہر کو دینا چاہ رہی ہے تو نہیں, وہ نہیں دے سکتی. بیوی اپنے شوہر کو زکوٰۃ نہیں دے سکتی, لیکن ساس سسر اپنے داماد کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں. بیوی تو اپنی زکوٰۃ جو ہے, دیکھیے اپنے ماں باپ, دادا دادی, نانا نانی کو اور اپنی اولاد کو, اور میاں بیوی ایک دوسرے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. ان رشتوں کو چھوڑ کر باقی کسی کو دے سکتے ہیں. مفتی صاحب کہیں پڑھا تھا حضرت عبداللہ بن مسعود شاید بہت نادار تھے اور ان کی اہلیہ بہت جو تھیں وہ متمول تھیں, تو شاید انہوں نے اپنے شوہر کو, وہ نفلی صدقے کا معاملہ تھا, زکوٰۃ یا واجبی صدقے کا نفلی صدقہ تھا. نفلی اچھا, صدقہ. بہتر. اب سوال یہ ہے کہ بیٹے نے جو عمرے کے لیے کیا یعنی صورت نکالی, یہ تو بیمار ہیں. دیکھیے اس میں جو ہے سب سے پہلی بات تو یہ ہے, کسی اور کو عمرہ کرا دیا تو بھی ٹھیک ہے, جو جیسا کہ انہوں نے بتایا, اور اگر نہیں کرایا تو سب سے پہلی بات تو ابھی پیسہ ملا ہی نہیں. جب ملا ہی نہیں تو عمرہ واجب بھی نہیں ہوا. جب مل جائے گا اس کے بعد دیکھنا. تو اگر آپ نہیں جا سکتی تو آپ کی طرف سے کسی اور کو بھیجا جا سکتا ہے, اس کے اندر کوئی دقت کی بات نہیں ہے. باقی رہا دعا کا مسئلہ, تو صبح فجر کی نماز میں سنتوں اور فرضوں کے بیچ میں 41 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیے, بسم اللہ کی میم کو الحمد کے لام میں ملا کر, اس طرح پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم ولا الضالین آمین تک پورا 41 مرتبہ پڑھ کر اللہ سے دعا کریں, اللہ دلوا دے گا پیسے واپس انشاءاللہ. جی اقصیٰ بتائیں آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مولانا صاحب میرا ایک سوال ہے کہ جو بتاتے ہیں کہ لیڈیز انگوٹھی نہیں پہن سکتی تانبا پیتل کی, وہ منع ہے اس کے لیے, اسی طریقے سے تانبا پیتل کی جو چوڑیاں آتی ہیں وہ پہن سکتی ہے, کیا وہ جائز ہے؟ ٹھیک ٹھیک. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان جو تھا قریش تھا یا سید, ان دونوں میں سے بتائیے. بس یہی 2 سوال ہیں میرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے بہن, ایک بات یاد رکھیے کہ عورتوں کو تمام قسم کے زیور پہننا جائز ہے, سونے کے, چاندی کے, تانبے کے, پیتل کے, ہر طرح کے. صرف انگلیوں کا معاملہ ہے انگوٹھی کا, کہ انگلیوں میں جو انگوٹھی یا چھلا پہنا جاتا ہے وہ سونے یا چاندی کے علاوہ کسی اور دھات کا جائز نہیں ہے. اس کے علاوہ باقی جو زیور ہے, گلے کا, پاؤں کا, ہاتھ کا یا سر کا, وہ کسی بھی دھاتو کا ہو چلے گا. تو چوڑیاں کسی بھی قسم کی ہو چلیں گی, لیکن انگوٹھی سونے یا چاندی کی ہونی چاہیے, اس کے علاوہ کسی اور دھاتو کی نہیں ہونی چاہیے. باقی جو ہے کسی بھی دھات کے زیور پہن سکتی ہیں. جہاں تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا معاملہ ہے, دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان قریش تھا, قبیلہ قریش تھا. اور قریش قبیلہ جو آج کے دور میں قریش ہیں یہ نہیں ہیں, یہ بات یاد رکھیں. وہ قریش الگ ہیں, جو آج کل قریش اپنے آپ کو کہلاتے ہیں یا قریشی کہلاتے ہیں, وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان وہ الگ نسبت پر تھا, یہ الگ نسبت ہے, تو اس کو اس سے نہ جوڑا جائے. لیکن وہ خاندان قریش تھا. باقی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو نسل چلی ہے وہ سید کہلائی ہے. جی سونا, کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا یہ سوال ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرے جو شوہر ہے نا, ان کے اور میرے امی کے بالکل بھی نہیں بنتے, اور دونوں کی جیسے نفرت سی ہو رہی ہے. مجھ سے ساتھ میں بہت مطلب ایک دوسرے کو دیکھنا بھی نہیں چاہتے. وہ یہ بتائیے کب سے ایسا ہو رہا ہے؟ یہ ان کو ہے نا سال بھر ہو گیا. جب آپ کی شادی کو کتنے سال ہو گئے؟ میری شادی کو تو ہے نا 11 سال چل رہا ہے. اچھا, تو 10 سال سے آپ دونوں کے درمیان سب کچھ ٹھیک ٹھاک تھا؟ نہیں تھا. مطلب یہ ہے نا کیا نام سے ہمارے اس کے پاپا کے بہن کرنے کی عادت تھی, پہلے بہن کرتے تو شک کی عادت تھی, تو دھیرے دھیرے وہ چھوٹ گئی. اب مگر ہے نا میری امی کے اور ان کے بنتی نہیں ہے بالکل بھی. ہوتا ہے نا میرے کو وہاں بھی نہیں جانے دو, میرے پیئر بھی نہیں جانے دے. تو بہن اپنا گھر بچانے کے لیے کچھ دن کے لیے اپنی شوہر کی بات مان لیجئے.
तो मैं ना मान तो रही हूँ ना, बस मैं ये चाहती हूँ कि इन दोनों के भी आपस मोहब्बत तो इखलास अब वो बढ़ बनेगी जाए। ना, उसमें आप ही तो सब कुछ करेंगी, आप ही वो पुल का काम है जो आप अपने शौहर और अपनी वालदा के दरमियान एक पुल का काम करेंगी। अब सुनिए गौर से मुफ्ती साहब क्या फरमा रहे हैं। जी मुफ्ती साहब। देखिए बहन, इसमें जल्दबाजी ना करें आप। पहले आप अपने शौहर का दिल जीत लेंगी तो फिर सारा आसान हो जाएगा, वालिदैन के यहाँ जाना भी आसान होगा और बाकी मामलात भी आसान हो जाएंगे। ऐसा नहीं है ये हमेशा रहेगा। पहले आप अपने आप को, हालांकि ये उनका मामला गलत है शौहर का, इस तरह का शक वाला या इस तरह की बात, लेकिन बहरहाल अपना घर बचाने के लिए, अब 10 साल शादी को हो गए, अब जुदाई होना ये अच्छी बात नहीं है, तो अपना घर बचाने के लिए थोड़ी कुर्बानी देना ये इंशाअल्लाह सवाब से खाली नहीं होगा आपका। तो कुछ दिन के लिए थोड़ा सा इस तरह का मामला है, जो भी वो कह रहा है आप मान लें उनकी बात। इंशाअल्लाह ताला जब आप उनकी बात मानेंगी तो कल वो आपकी बात भी मानेंगे और बात बनेगी। बाकी एक अमल भी आप साथ साथ करती रहें कि सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ करके 300 मरतबा अल्लाह से दुआ किया करें अपने शौहर के ताल्लुक़ से। अल्लाह मोहब्बत पैदा करेगा, नफ़रतें दूर कर देगा इंशाअल्लाह। सब्र से काम लें, सूझबूझ से काम लें। सहज पके सो मीठा क्यों कहा गया है? थोड़ा सा आपका रोल है, समझदारी से अपने घर को भी बचाएं और थोड़े दिन की वालदा से जुदाई इख्तियार कर लें, जैसे मुफ्ती साहब ने कहा है। पहले शौहर का दिल जीतें, फिर वो खुद ही आपको लेकर जाएंगे इंशाअल्लाह। नरगिस बानो, आप बताइए आपका सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। उसके साथ मेरी नवासी वेंटिलेटर पर रखी 6 दिन से, इसकी हालत बहुत खराब है। आप रोजाना दुआ करिए। इंशाअल्लाह हम दुआ करेंगे ज़रूर। आप भी सदका दें अल्लाह की राह में, जो भी हो 313 रुपया सदका दिए। जी ठीक है, माशाअल्लाह। जी बेंगलुरु कोई दुआ अगर है तो हाँ, बस अब तो चूँकि वेंटिलेटर पे है तो कुछ पिला नहीं सकते, खिला नहीं सकते, इसलिए वैसे ही दुआ करें, बस सदका दें और दुआ करें। हम भी दुआ करेंगे अल्लाह शिफा अता फरमाए। बेंगलुरु से कॉलर हैं, जी बताइए क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब से बात करना था। जी जी सवाल बताइए, वो सुन रहे हैं आपको। अच्छा, ये हमारे दामाद चिट्ठी लगाए थे, चिट्ठी डाले थे, वो चिट्ठी डालते ना महीने की, वो चिट्ठी डाले थे, उनके पास 7 लाख रुपये जमा हो गए। अब भी वो रकम आया तो नहीं है, उसके पर क्या सदका वाजिब हो गया, क्या देना है? रकम आया के बाद देना है, ये जानना था मुफ्ती साहब से। ये जो आप क्या लफ्ज़ कह रही हैं, बहरहाल यही है ना, हर महीने कुछ पैसे जमा करते थे। कमेटी की बात कर रही हैं? कमेटी डाली थी उन्होंने, हर महीने कुछ पैसे डालते थे, फिर उनके नाम निकल आया है। सुन नहीं सुन रहे वही उसी तरह की कोई हाँ, देखिए अगर अपने जमा करदा पैसे हैं तो उन पर ज़कात तो होगी। 7 लाख रुपए तो माशाअल्लाह अच्छे खासे होते हैं, ज़कात तो उन पर होगी। बहरहाल इतनी रियायत है कि अगर अब ना अदा करें, जब मिल जाए उस वक्त अदा कर दें, लेकिन ज़कात अदा करनी है। जी नाज़रीन, इससे पहले कि वक्त दुआ हो जाए और मुफ्ती साहब से हम दुआ के लिए दरख्वास्त करें, एक बार फिर आपको ले चलते हैं हमदर्द के तमाम प्रोडक्ट्स की जानिब। मस्टर्ड, कच्ची घानी, सरसों का तेल जो है 5 लीटर के आप कंटेनर में देख सकते हैं नाज़रीन। और सरसों का तेल जो है, ये हम देखते हैं कि रिवायती जो हमारा खाना बनाने का तरीक़ा है उसमें सरसों के तेल का इस्तेमाल होता आया है। आबा व अजदाद हों, हमारी जो बड़ी बूढ़ियाँ हों, घर के ख़वातीन हों, ये सरसों के तेल में ही खाना बनाया करती थी। या उसके बाद ये तमाम चीज़ें तो बाद में आई हैं, लेकिन हिंदुस्तान के जो रिवायती खाने हैं उनका जायका, उनकी लज्जत, उनकी रंगत सब कुछ सरसों के तेल से है। तो हमदर्द ने भी कच्ची घानी मस्टर्ड ऑयल 5 लीटर के कंटेनर में पेश किया है, आपके सामने है। इसी तरह ज़ाफ़रान भी यहाँ पर मौजूद है। ज़ाफ़रान के साथ आप हींग पाउडर देख सकते हैं। और हमदर्द के खालिस मसाले जात की जो रेंज है उनके बारे में हम आपको बताते चलें कि कोरमा मसाला, बिरयानी मसाला, निहारी मसाला, हैदराबादी बिरयानी मसाला, किचन किंग मसाला, चिकन मसाला, मीट मसाला, हलीम मसाला और टिक्का मसाला। ये तो हुई बात मसालों की। अब जॉइंट फैमिली में तो जाहिर सी बात है कि इस्तेमाल ज़्यादा होता है, इसलिए 5 लीटर का वो कंटेनर ले लेते हैं। लेकिन छोटी सी फैमिली है और ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है, या वो कोई और तरह का तेल भी इस्तेमाल कर रहे हैं, तो 1 लीटर में भी सरसों का तेल मौजूद है। कच्ची घानी मस्टर्ड ऑयल 1 लीटर की बोतल जो है आप देख सकते हैं। सेवियाँ, रमज़ान, ईद, इन तमाम चीज़ों में सेवियों का, इन तमाम तकरीबात में जो है वो सेवियों का इस्तेमाल होता है। सौंफ और दालचीनी पाउडर, सौंफ और दालचीनी ये साबुत मसालों की शक्ल में यहाँ पर मौजूद है, आप ये भी देख सकते हैं। बहुत खूबसूरत और दीदा ज़ेब इनके पैकेट्स हैं।
اور اب اس کے بعد ہم آپ کو لے چلتے ہیں مشروبات کی جانب. سب سے پہلے آپ کو ہم گلوکوز دکھا رہے ہیں. گلوکوز گرمیوں میں ابھی امس کا موسم آئے گا تو بھی پسینے کی جب شدت ہوتی ہے، اس کا اخراج زیادہ ہوتا ہے تو انسان پانی کا جو انٹیک ہے وہ بڑھاتا ہے، زیادہ پانی استعمال کرتا ہے، اور کبھی کبھی اس میں اگر آپ گلوکوز ایڈ کر دیں تو پھر آپ کو کچھ فرحت کا احساس بھی ہوگا. گلوکوز کے ساتھ ساتھ ناظرین آئیے آپ کو ناریل پانی کی طرف لیے چلتے ہیں. یہ بھی منرلز کا خزانہ ہے. ساتھ میں آپ ہمدرد کا روح افزا دیکھ سکتے ہیں، اورنج اسکویش موجود ہے. شہد یہ امیونٹی بوسٹر ہے. کھانے کے ساتھ ساتھ یہ پینے کے بھی بہت سارے کام میں آتا ہے. وہ لوگ جو ایکسرسائز کرتے ہیں یا صبح واک پہ جاتے ہیں تو وہ نیمبو پانی کا استعمال ضرور کرتے ہیں. اس میں اگر وہ شہد ایڈ کر لیں تو غذائیت کے ساتھ ساتھ امیونٹی بھی بڑھ جاتی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں اولیو آئل موجود ہے یعنی زیتون کا تیل. ساتھ ساتھ آپ لیمن اسکویش کے ساتھ یہ ہمارا شربت سندل چھوٹا سا ہے، سائڈ میں ہمیں کم دکھ رہا ہے، آپ کو زیادہ دکھ رہا ہے، لیکن اسکرین پر دیکھیں تو یہ برابری سے یہ کہہ رہا ہے کہ ذائقے میں بھی کسی سے کم نہیں ہوں، آزما کر تو دیکھیں. تو ناظرین یہ تو تھا ہمارا آج کا پروگرام. اب مفتی صاحب سے گزارش کریں گے کہ وقت دعا ہے، آپ دعائے خیر فرما دیجیے. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، الحمد لله كله والشكر لله كله، الحمد لله جميعا، الحمد لله على كل حال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہم تمام کی تمام خطاؤں سے درگزر فرما. یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما کر جنت الفردوس میں داخل فرما. یا اللہ جہنم سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ جن جن کالروں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے یا کہنا چاہتے تھے یا جن کا ہمارے اوپر حق ہے یا جو ہمارے ساتھ دعا میں شامل ہیں، ان تمام کے حق میں ہماری دعا کو قبول فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. جو بے روزگار ہیں ان کو حلال رزق نصیب فرما. جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے فیصلے فرما. جو بے نکاح ہیں ان کے نکاح کو آسان فرما. جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما. جو ناجائز مقدمات میں گھرے ہیں یا جیلوں کے اندر بند ہیں ان تمام کو رہائی اور خلاصی عطا فرما. یا اللہ محض اپنے فضل و کرم سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں ہماری اس دعا کو قبول و منظور فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ کا بھی بہت شکر گزار ہیں اپنے ناظرین کے. اب اگلی ملاقات آپ سے ہماری ہوگی سپہر 3 بجے احکام رمضان کے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، تو دیکھنا نہ بھولیں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.